بسم اللہ الرحمن الرحیم. سننے اور دیکھنے والوں کو ہم اپنے سٹینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم سیکھیں گے اولاد کے لیے رزق کی دعا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غير ذي ذرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.